बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब और फेसबुक चैनल डॉक्टर उमर फारूक एस्ट्रोलॉजी। दोस्तों, आज 4 मार्च है, 2025 है, माह रमज़ान शुरू हो चुका है। तो अल्लाह ताला सबको माह रमज़ान में इसकी सातें हासिल करने की, बरकतें हासिल करने की तौफीक अता फरमाए। सब दोस्तों के लिए दुआ करें, खुसूसन मेरी तबीयत ख़राब, मेरे लिए भी दुआ करें। अब दोस्तों, माह रमज़ान है और आप लोगों बहुत शौक़ से मेरा चैनल देखते हैं। मैं यहाँ ये बताता चलूँ कि मेरी दवाई पोली क्योर अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह ऑर्डर इसके रिपीट होने लग गए हैं। जिन लोगों का मैदा ख़राब है, जो डर के मारे पकौड़े समोसे नहीं खाते कि हमें एसिडिटी हो जाएगी, तज़ाबियत हो जाएगी, हमारा मैदा ख़राब हो जाएगा, या जब वो खा लेते हैं रूटीन में पकौड़े समोसे तो हैवीनेस महसूस करते हैं, ख़ासकर फिर उनका दिल नहीं चाहता कि अब वो तरावी में खड़े रहें, उनको हैवीनेस महसूस होती है। तो दोस्तों, मैं माह रमज़ान की बरकत से आपसे अर्ज़ करूँ कि मंगवाएँ, कोई ज़्यादा चार्जेस नहीं है। पूरे पाकिस्तान में 3000 रुपये एक महीने की दवाई के चार्जेस हैं। ये आप लें, 2 गोलियाँ सुबह दोपहर शाम खाएँ और इससे आपका मैदा 100% ठीक रहेगा। ना सिर्फ ख़ुद मंगवाएँ, गरीब लोगों को भी मंगवा के दें ताकि उनको भी माह रमज़ान में सहूलत मैसर हो। अल्लाह सबका ख्याल करे। चलते हैं रूटीन की वीडियो की तरफ। लोगों के बड़े कमेंट्स आ रहे हैं, इमरान खान साहब का ज़ायचा बनाएं, पढ़ें। तो मैं आज फिर उनके ज़ायचे पे बात करूँगा और सिर्फ उन्हीं के ज़ायचे पे बात करूँगा आज, और कोई बात नहीं होगी। या उनके मुखालफिन का ज़ायचा पढ़ूँगा या खान साहब का। अब दोस्त बहुत माशाल्लाह ज़हीन है। डेफिनेटली लोग चाहते हैं कि वो खान साहब से मोहब्बत करते हैं, खान साहब उनके सामने नज़र आएँ, वो उनसे मिल सकें, उनका दीदार कर सकें। तो दोस्तों, मैं एक बात आपको बता दूं, इस दुनिया में इज़्ज़त और ज़िल्लत ये सिर्फ़ अल्लाह का इख्तियार है। अल्लाह वाहदहू ला शरीक। यहाँ पे आज़ाद रह के लोग ज़लील हो रहे हैं, बाहर अवाम के पास नहीं जा सकते। जिसको इज़्ज़त देनी है, इन्होंने ज़बरदस्ती जेल में रखा हुआ है, वहाँ उसकी इज़्ज़त बहुत ज़्यादा है। पूरी दुनिया में उसके नाम के डंके बज रहे हैं। अल्लाह का फ़ैसला कवी है और अल्लाह का फ़ैसला गालिब है। याद रखिएगा मेरी बात। खान साहब के ज़ायचे पैदाइश की जब मैं सितारे पढ़ता हूँ, उसमें उनके जेल जाने का ज़िक्र मिलता है। अब उनकी रहाई का जो ज़िक्र है, उस सिमत में बातें आहिस्ता आहिस्ता आना शुरू हो गई। एस्ट्रोलॉजिकल एस्पेक्ट्स जो नेगेटिव हुए थे ज़ायचे में, खान साहब के ज़ायचे में उनका ज़ाती सितारा रिवर्स था, मैंने आपसे अर्ज़ किया था। और फिर आप देखिए मेरी पुरानी वीडियोस, अतारद रिवर्स हुआ बुर्ज कौस में। अब अतारद आज निकल गया है बुर्ज हौत से, मुश्ती के घर से निकल गया और बुर्ज हमल में आ गया है, और चाँद अपने शरफ़ के मकाम पे बुर्ज सौर में मौजूद है, और सूरज अपनी तमाम तर ताकत आज के दिन में चाँद को दे रहा है। लिहाजा ये जो ज़ायचे में साद नज़र है तीसरी, ये कायम है। और दूसरी सबसे बड़ी दलील ये है कि चाँद यहाँ पे बादशाह के मकाम पे बैठा हुआ है। और मैंने जैसा आपसे अर्ज़ किया कि प्लूटो जो है आज 2 दर्जे है, अतारद की और प्लूटो की आपस में साद नज़र हो चुकी है। पॉजिटिव वे में कम्युनिकेशन शुरू हो चुकी है। और ये जो पॉजिटिव वे में कम्युनिकेशन है, ये आप ऐसे समझिए कि अतारद मैंने अर्ज़ किया था बिलोंग करता है मीडिया से, रिटर्न मुआहदों से और बोलने से, तकरीर करने से, इन तमाम चीज़ों से, इल्म से अतारद तल्लुक़ रखता है। और ये अतारद है, ये खान साहब के हाल के खाने में 10वें और 7वें का जो है ना वो हाकम है। और यहाँ पे क्योंकि खान साहब के ज़ायचे के चौथे खाने में ज़ोहल, नेपचून, रास और सूरज जो है वो यहाँ मौजूद हैं, तो अल्लाह का फ़ैसला कवी है और अल्लाह का फ़ैसला गालिब है। ये जो मैंने आपसे अर्ज़ किया कि इस दफ़ा ज़ायचे में अतारद जब यहाँ रहा तो मैं खामोश रहा,
کیونکہ یہاں پہ عطارد حبود کے خانے میں تھا، لہٰذا ہم چپ رہے. لیکن جو زیادہ اختیارگان کا کرام تھا وہ عمران خان کے مخالفین کے ذائچے کے 10ویں خانے میں. میں نے پریڈکشن کی تھی کہ ان کے سکینڈل آئیں گے. اب ایک نہیں سکینڈل آیا، کافی سارے سکینڈلز آ رہے ہیں، اور یہ لوگ حیران ہیں کہ ہو کیا رہا ہے. خان صاحب نے اپنا جو ان کا نقطہ نظر ہے، جو ان کا سافٹ ویئر اللہ نے بنایا ہے، اس کے اوپر وہ سٹینڈ لیے کھڑے رہیں گے. یہاں پہ لوگوں نے بڑی باتیں کی، ڈیل ہوگی جی، ہیلی کاپٹر آ گیا لینے جی، جا رہے ہیں جی. تو میں نے کہا پھر تو ہمارا آج تک کا ذائچہ غلط ہو جائے گا اگر خان صاحب ڈر گیا. خان صاحب نہیں ڈریں گے. مریخ جو ہے وہ طاقت دیتا ہے، اور یہی میں آپ کو بات بتاتا چلوں کہ مریخ اس وقت حبود کے خانے میں ہے، حبود کے خانے میں موجود ہے، اور برج سرطان میں 17 درجے پہ اس وقت اس نے اپنی ریورس ختم کی ہے، اور یہ واپس اپنے حبوتی مقام کی سمت میں ٹریول کر رہا ہے. تو چیزیں تبدیل ہونے کی سمت میں ہیں. اس کا اصل جو اس ذائچے کو خان صاحب کو پڑھیں گے، کیا خان صاحب تکڑیں یا خان صاحب کے مد مقابل تکڑیں؟ تو ذائچے میں جواب آتا ہے کہ اب خان صاحب بہت تکڑے ہیں. وقتی طور پہ ذائچہ کمزور ہوا تھا جب عطارد ذائچے کے 4تھے خانے میں زحل کے ساتھ، راس کے ساتھ، نیپچون، شمس اور یہاں پہ یہ آیا تھا، یہاں رہا تھا. اب عطارد کو اپنی طاقت اس کی شیئر ہو رہی ہے پلوٹو کے ساتھ. تو اور جو میں نے آپ سے پہلے بھی عرض کیا تھا کہ انٹرنیشنل لیول پہ جو دباؤ ہے وہ اس حکومت کی برداشت سے باہر ہے. اب پھر ان کی دیکھیے عطارد کی اور پلوٹو کی 7 نظر قائم ہو چکی ہے. سب سے بڑی دلیل یہ ہے کہ کل دن میں، کل 5 مارچ ہے، کل دن کے وقت میں خان صاحب کا نیا بیان سامنے آئے گا. اس کی وجہ یہ ہے کہ چاند کران کرے گا مشتری کے ساتھ، اور سب سے پہلے چاند اپنی پازیٹیو کمیونیکیشن کرے گا پلوٹو کے ساتھ. تو خان صاحب کا بہت تگڑا بیان آج یا کل کی سمت میں آ جائے گا، زیادہ امکان کل کے ہیں. اور خان صاحب کے لیے بیرون ملک آواز پھر دوبارہ بیرون ملک سے آواز اٹھے گی، اور خان صاحب کی جو کامیابی کا گراف ہے اس ملک سے باہر وہ اور سٹرونگ ہونے کی سمت میں اب جاتا رہے گا. میں اس لیے بول رہا ہوں دوستو کہ اس سال میں جو نیپچون ہے اس مہینے کے آخر میں نیپچون برج حمل میں آ جائے گا. اور جو ہی نیپچون برج حمل میں آئے گا تو یہ پازیٹیو کمیونیکیشن ہوگی. جب سے پاکستان بنا پہلی مرتبہ برج دلوں میں برج حمل میں نیپچون جب داخل ہوگا تو نیپچون کی اور پلوٹو کی 7 نظر ہوگی. اور یہ عمران خان صاحب کے ذائچے کے 3 سے 5ویں خانے میں یہ کمیونیکیشن کا اثر آئے گا. اور ذائچہ پیدائش میں جو پلوٹو کا مقام ہے وہ میں نے پہلے آپ کو بیان کر دیا تھا. لہٰذا خان صاحب کی لائف کا یہ تبدیل ہونے کی سمت میں، بہتر ہونے کی سمت میں، سٹرونگ ہونے کی سمت میں ستاروں کی نظرات بتائیں گی کہ اب یہ بہتری اور تبدیل ہونے کی سمت میں رہے گا. اس کی وجہ یہ ہے کہ جو ہی نیپچون برج حمل میں آئے گا اب اس نے کئی سال یہاں رہنا ہے، پلوٹو نے بھی یہاں کئی سال رہنا ہے. تو اب آنے والا وقت خان صاحب کو انشاءاللہ کئی سالوں کے لیے اپنی طاقت دیتا رہے گا. دوستو یہ ڈیٹا کلیکشن ہے، آسٹرالوجی ہے. کئی باتیں ہم بیان کر سکتے ہیں، کئی باتیں ہم جان بوجھ کے بیان اس لیے نہیں کرتے کہ یہ ہمارے پاس ہر بندے کا ذائچہ نہیں ہے. لوگ تو بڑے کمنٹس کرتے ہیں، ہمارے پاس بھائی جان ہر بندے کا ذائچہ نہیں. خان صاحب کا ذائچہ ہے، وہ شروع دن سے بیان کر رہے ہیں اور انشاءاللہ آئندہ بھی بیان کرتے رہیں گے. اور یہ جو صورتحال ہے یہ بہتری کی سمت میں آنے والے وقت میں جو میں نے آپ سے عرض کیا کہ سٹرونگ 3 سیارگان آپس میں پازیٹیو کمیونیکیشن کریں گے. اور اس دفعہ خان صاحب کے ذائچے میں 19-20 مارچ کو جب یہ سورج اپنا برج چینج کرے گا تو سورج اپنی بادشاہت کے خانے میں انٹر ہوگا اور تمام تر طاقت پلوٹو کے ساتھ شیئر کرے گا. تو مد مخالف جو لوگ ہیں خان صاحب کے ان کو بھاگنے کی جگہ نہیں ملے گی. انشاءاللہ حوصلہ رکھیں، اللہ قوی و قادر ہے،
ہمارا ڈیٹا کلیکشن ہے، اندازوں کا علم ہے، صحیح بھی ہو سکتا ہے، غلط بھی ہو سکتا ہے. نہ ہم حرف آخر ہیں، یہ ہمارا اندازہ ہے، ناراض نہ ہوا کریں. ہم جو اندازات دیکھتے ہیں وہ ضرور بیان کرتے ہیں، وہ بتاتے ہیں. تو انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں فردر جو ستاروں میں آپس میں کمیونیکیشن ہوگی، اس کے بارے میں جو اسپیکٹس نظر آئیں گے وہ ضرور بیان کریں گے.